शुफ अली सरकार, उनके बारे में एक नया स्कैंडल सामने आता है। हमारे घर के ना पीछे एक कब्रिस्तान है, वहाँ से ना अजीबोगरीब आवाजें आ रही थी, तो मैं बच्ची थी, देखने गई कि कहाँ से आवाजें आ रही हैं। मैं कब्रिस्तान के एंड तक चली गई। अचानक से ना मेरी तबीयत खराब हो गई। मेरे घर वाले डॉक्टर के पास, डॉक्टर ने बोला कि इससे तो कुछ भी नहीं हुआ। वो फिर जब मर्जी मुझे दिल के दौरे पड़ने, झटके लगने, जब मर्जी मेरे हाथ पाँव टेरे, मैं अजीबोगरीब आवाजें निकालती थी, सबको खाने को दौड़ना। किसी ने बताया मेरे घर वालों को कि आप ना इसको किसी फकीर के पास लेके जाएं, किसी मस्जिद में लेके जाएं। जब मुझे लेके गए तो वहाँ पर वो जो उनके जो पीर साहब थे, उन्होंने बोला कि इस बच्ची के अंदर तो जिन्नात हैं। उसने पैसे हमसे लेता गया कि इतने पैसे दे दो। मेरे पापा कहते थे कि बेटी है तो चलो ठीक हो जाएगी, इससे बढ़कर और हमें क्या चाहिए। उसने बोला कि आप ना रात को 9 बजे ना आप आ जाना। तो उसने मुझे बोला कि आपने ना 7 इतवारे ना आना करना यहाँ पे। 7 इतवारे गई, पैसे भी सारे भरे, लेकिन कोई फर्क नहीं, वैसी तबीयत हो रही है। फिर मैंने तो सुना है कि वो तो मुंह से कीले निकालते हैं, मुंह से लोगों के ये निकालते हैं, जादू निकाल देते हैं। ये सारा फेक है, ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये सब कुछ फेक है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद साइम अली और आप देख रहे हैं लीडर टीवी। बिलावड़ा शरीफ के बारे में सारी दुनिया जानती है और वहाँ पे जो पीर साहब होते हैं, हक खतीब साहब, शुफ अली सरकार, उनके बारे में एक नया स्कैंडल सामने आता है। ये हमारी एक बहन मेरे साथ मौजूद है जो बिलावड़ा शरीफ गई थी अपनी बीमारी को लेकर। क्या हुआ, इनकी जुबानी जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका बहन? हिफ्जा। अच्छा हिफ्जा, आप मुझे बता रही थी कि आपके अंदर कोई जिन्नात का साया था, क्या मामला था, मुझे थोड़ा बता दें। मैं लाहौर मुगलपुरा में दरअसल रहती हूँ और हमारे घर के ना पीछे एक कब्रिस्तान है। तो हम बचपन में वे खेलते थे, तो कब्रिस्तान में जो छुपन छुपाई वाली जो गेम है, हम मतलब कि मैं जाते थे। जब मेरी बारी आई तो सारे जो है वो छुप गए। मुझे लगा शायद कब्रिस्तान में गए हैं, तो हमारे घर वालों ने कब्रिस्तान में जाने से मना किया था। जब कब्रिस्तान में चले गए तो मैंने देखा जाके, तो वहाँ पर कोई भी नहीं था। तो मैं वहाँ पर बैठ गई ढूंढते, तो मुझे था कि शायद बच्ची थी, पता नहीं था क्या होता है क्या नहीं। मैं बैठ गई वहाँ जाके, तो वहाँ से ना अजीबोगरीब आवाज़ें आ रही थी। तो मैं बच्ची थी, देखने गई कि कहाँ से आवाज़ें आ रही हैं। आहिस्ता आहिस्ता आगे जाते काफ़ी मैं कब्रिस्तान के एंड तक चली गई। एंड तक जाने के बाद उसके जब मैं थोड़ी देर बाद घर आ गई कि मुझे काफ़ी टाइम हो गई यहाँ पढ़ाए हुए। जब मैं घर आई तो अचानक से ना मेरी तबीयत ख़राब हो गई। मेरे घर वाले डॉक्टर के पास, डॉक्टर ने बोला कि इससे तो कुछ भी नहीं हुआ, आप इसे यहाँ पर क्यों लेके आए हैं। डॉक्टर मेरे घर वालों ने बोला कि इसकी तबीयत नहीं ठीक, इसके हाथ पाँव जो हैं वो टेढ़े हो जाते हैं और ये आंखें इसकी उल्टी हो जाती हैं, ना ये बात करती है ना बस गुमसुम हो जाती है। डॉक्टर्स ने बोला कि नहीं, इसको तो कोई भी मसला नहीं है, आप इसको इधर क्यों लेके आए हैं। मेरे घर वाले कहते हैं नहीं आप चेकअप करें, इसको कोई है मसला। डॉक्टर्स ने बोला कि डॉक्टर्स ने कोई गलत मेडिसिन दे दी मुझे। कहते हैं इसको ना चलो बुखार है, इस वजह से ना सर्दी की वजह से इसके हाथ पाँव जो है वो टेढ़े हो जाते हैं। जब मेरे घर वाले घर लेके आए तो मेडिसिन वगैरह दी, कोई फ़र्क नहीं, क्योंकि मुझे तो कुछ हुआ ही नहीं था। तो मेडिसिन वगैरह देने से क्या फ़र्क पड़ना था। मेडिसिन वगैरह खाई, काफ़ी टाइम गुजरा। वो फिर जब मर्जी मुझे दिल के दौरे पड़ने, झटके लगने, जब मर्जी मेरे हाथ पाँव टेरे, मैं अजीबोगरीब आवाजें निकालती थी, सबको खाने को दो। कितने अरसे पहले से ये हो रहा है आपको ये मसला? तकरीबन कितने साल हो गए इस बीमारी को? मुझे तकरीबन इस बीमारी को 10 साल हो गए हैं। जब मतलब कि मैं छोटी थी, 10-12 साल की थी, तब से मुझे। जब आप कब्रिस्तान में गए तब से ही स्टार्ट है? जी, तब से ही स्टार्ट है। तो तब तो मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि क्या है। तो किसी ने बताया मेरे घर वालों को कि आप ना इसको किसी फकीर के पास लेके जाएं, किसी मस्जिद में लेके जाएं, वहाँ पे इसको इलाज वगैरह कराएं, हो सकता है कोई और मसला हो या दम वगैरह करवाएं, हो सकता है ठीक हो जाए। जब मुझे लेके गए तो वहाँ पर वो जो उनके जो पीर साहब थे, उन्होंने बोला कि इस बच्ची के अंदर तो जिन्नात हैं। मेरे घर वाले तो एक बार तो परेशान हो गए कि जिन्नात कहाँ से आ गए जी। उन्होंने बोला कि हम ना दम वगैरह करते हैं तो फिलहाल वो ठीक हो जाएगी। फिलहाल तो मतलब कि उन्होंने मुझे किया तो मैं थोड़ी सी ठीक हुई, हाथ पाँव मेरे थोड़े से नॉर्मल हुए, लेकिन वही था कुछ थोड़ा सा टाइम गुजरा था, फिर भी होश ताड़ी, फिर हाथ पाँव टेढ़े मेरे, मैं गुमसुम, अजीबोगरीब आवाज़ें निकालना, सबको खाने को दौड़ना। मुझे खाना देते थे तो मैं जाहलों की तरह खाना खाती थी, क्योंकि मेरे अंदर जिन्न थे, उनकी भूख नहीं ख़त्म होती थी तो मेरी कहाँ से, मुझे तो लगती नहीं थी भूख, क्योंकि मेरी तबीयत अपनी ठीक नहीं रहती थी। मैं काफ़ी पीरों के पास, कभी कहीं चले जाना, कभी कहीं चले जाना। मुझे किसी ने बताया कि सिंध में फ़लाँ पीर है, वहाँ पर जाओ। कभी मुझे बोला कि ज़फ़राबाद में फ़लाँ पीर है, वहाँ पर जाके पता करवाओ, दम वगैरह करवाओ, ठीक हो जाएगी आपकी बेटी। मुझे हर जगह भी लेके गए, लेकिन कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता था, क्योंकि मेरे अंदर जिन्न थे। मेरे पापा ने इतने पैसे लगा दिए मेरे ऊपर, लेकिन कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता था। वो जिन ऐसे थे, वो निकलने का नाम ही नहीं लेते थे। वो पीर साहब जो जिनके पास ले जाते तो कहते थे निकल जाएंगे। जब भी हम कहीं जाते थे दम करवाने के लिए, उन दम करवा के जब बाहर निकलते थे तब ठीक हो। जब थोड़ा सा दूर आते थे, हमारी अजीबोगरीब पीछे से आवाज़ें आती थी, मुझे देते थे कि इधर आओ। मेरे घर वाले और डर जाते थे। फिर हमें काफ़ी टाइम ऐसे गुजरते रहे, तो फिर हमें किसी ने बताया कि बिलावड़ा शरीफ में जाएं,
تو وہاں پہ نا ایک پیر صاحب ہیں تو وہ دم کرتے ہیں، تو کوئی بھی جن ہو تو وہ نا نکال دیتے ہوتے ہیں. میرے گھر والے مان گئے کیونکہ اپنی بیٹی کا علاج جو کروانا تھا، تو میرے گھر والے کرایہ لگا کے تو ہم وہاں پر گئے، بلاورا شریف میں گئے. وہاں پہ ہم نے ایک آدمی سے پوچھا کہ یہاں پر ایک پیر ہے، بڑا نام سنا ہوا ہے، کہتے ہیں کہ یہاں پر بلاوڑی شریف کے جو حق خطیب صاحب ہیں، جی کہتے ہیں وہاں پہ نا ایک پیر صاحب ہیں، تو میں نے سنا بڑا نام ہے ان کا. تو انہوں نے بولا ہاں یہ فلاں ایک پیر ہے یہاں پہ، لیکن وہ کچھ پیسے لیتا ہے. ہم نے بولا پیسے کس چیز کے لیتے ہیں؟ یہ تو اللہ والی لوگ کہتے ہیں، اللہ والی جو لوگ ہیں وہ پیسے نہیں لیتے. کہتا نہیں، آپ کو پہلے مجھے کچھ پیسے دینے پڑیں گے، پھر آپ کا میں کام کروں گا. جو ان کا وہ آگے بندہ تھا، جی جو انہوں نے بندہ مطلب کہ بندے انہوں نے پتہ ہے پورے علاقے میں ان کے بندے پھیلے ہوئے تھے. تو ہم وہاں اس نے ہم سے بار بار کبھی کہتا کل آنا پرسوں آنا، اتنے ہم سے بڑے زیادہ اس نے پیسے لیے. اچھا مجھے بتائیں کہ پھر اس کے بعد اس بندے نے آپ سے پیسے ڈیمانڈ کیے تو پھر کام ہوا آپ کا؟ نہیں کام تو نہیں ہوا، اس نے پیسے ہم سے لیتا گیا کہ اتنے پیسے دے دو، اتنے پیسے دے دو، اتنے پیسے دے دو. ہم پیسے دیتے گئے کیونکہ میرے پاپا بھی کہتے تھے کہ ہماری ایک اکلوتی بیٹی ہے تو اس کے لیے ہم نے پیسے جمع کیے. اگر اس کے اوپر نہیں لگانے، اس نے ٹھیک نہیں ہونا تو فائدہ ہمارے اتنے پیسے جمع کیے گا. انہوں نے جتنے وہ پیسے کہتا گیا میرے پاپا جو ہے تھے وہ پیسے دیتے گئے. نہیں آپ اس کے جو آگے بندہ ہے اس کو دیتے تھے یا آپ مین حق خطیب صاحب کو دیتے تھے؟ نہیں جو انہوں نے آگے بندے رکھے ہوئے ہیں، ایک بندہ جو ہمیں ملا تھا وہ بھی ہم سے پیسے لیتا تھا، کبھی کتنے کافی زیادہ سمجھ لے ہم نے کافی زیادہ پیسے نا اس کو دیے جتنے وہ کہتا تھا. میرے پاپا کہتے تھے کہ بیٹی ہے تو چلو ٹھیک ہو جائے گی، اس سے بڑھ کر اور ہمیں کیا چاہیے. اب آپ ٹھیک لگ رہی ہیں مجھے لگ رہا ہے، تو ہو گیا کام آپ کا؟ نہیں کام تو نہیں ہوا، مطلب کہ ہر ٹائم نہیں میں ایسے بیماری میں رہتی. کبھی کبھی مجھے ایسا ہوتا ہے کہ اچانک سے نا میرے مطلب کہ جو ہاتھ پاؤں وہ ٹیڑے ہو جاتے ہیں اور جو ہے نا مجھے کپ کپی سی تاری ہو جاتی ہے. گرمیوں میں سردیوں میں تو سمجھ میں آتی ہے کہ سردی ہے، لیکن گرمیوں میں کون سی سردی ہوتی ہے؟ گرمیوں میں مجھے کپ کپی تاری ہو جاتی ہے، ہاتھ پاؤں جیسے ٹیڑے. ابھی بھی مسئلہ ہے؟ ہاں جی ابھی بھی مسئلہ ہے. تو انہوں نے ہمیں بولا کہ آپ نا، جب انہوں نے بولا حق خطیب کے پاس سے بولا میں آج کو نہ لے کے جاؤں گا، تو شام کو آپ نے دیکھے ہیں حق خطیب صاحب؟ جی ہم میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہوئے ہیں. اس نے بولا کہ آپ نا رات کو 9 بجے نہ آپ آ جانا. رات کو 9 تھا تو اس نے ہم گئے اس کے پاس، حق خطیب صاحب کے پاس. تو اس نے مجھے بولا کہ آپ نے نا 7 اتوارے نا آنا کرنا یہاں پہ. تو سر لاہور سے بلاور شریف جانے میں سوچیں اتنے پیسے لگتے ہیں، لیکن ہم ہفتے کو رات وہاں پہ رکتے، پھر اتوار والے دن حق خطیب صاحب سے ملتے تھے. تو کام ہر دم کر دیتے تھے. بس وہی کہ جیسے پہلے بتایا کہ ہر ٹائم تو نہیں میری وہ حالت جاتی، کبھی کبھی ہو جاتی ہے، کبھی کبھی نہیں ہوتی. کوئی کام نہیں ہوا، اتنی طبیعت خراب ہوتی رہی. پھر بھی میری کہتے ابھی اب آہستہ آہستہ جن جائیں گے، آہستہ آہستہ یہ جنات جو ہیں. تو پھر آپ گئی 7 اتوار؟ جی 7 اتواریں گئی، پیسے بھی سارے بھرے، لیکن کوئی فرق نہیں، ویسی طبیعت ہو رہی ہے. پھر بات سنا، میں نے تو سنا ہے کہ وہ تو منہ سے کیلے نکالتے ہیں، منہ سے لوگوں کے یہ نکالتے ہیں، جادو نکال دیتے ہیں. لیکن سر آپ بھی دیکھیں، آپ بھی ایجوکیٹڈ ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ اس دنیا میں انسان اپنے منہ سے کیل کیسے نکال سکتا ہے؟ انہوں نے نکالے ہیں، واضح ویڈیو لگی ہوئی ہیں. یہ سارا فیک ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ سب کچھ فیک ہے. اگر ایسا ریئل میں ہوتا ہے تو کوئی بھی انسان کے اندر سے کیل کیسے باہر نکل سکتے ہیں؟ اللہ پاک نے انسان کو مٹی سے بنایا ہے اور مٹی وہ بنا ہوا انسان منہ سے کیل کیسے نکال؟ ہاں دم کر سکتا ہے، کوئی جادو وغیرہ کر سکتا ہے، لیکن منہ سے کیل تو نہیں نکل سکتا نا. ایک ہر انسان جو بھی پڑھا لکھا ہے اس دنیا میں، اب جتنے بھی لوگ ہیں پڑھے لکھے ہیں وہ اتنا سو دیکھ سکتے ہیں نا کہ کوئی بھی کیل وغیرہ تو منہ سے نکلتے ہی نہیں ہوتے. یہ سارا فیک ہے، کوئی بھی اس میں سچ نہیں ہے. میں تو نہیں مانتی کیونکہ میرا تو علاج نہیں وہ ٹھیک طریقے سے کر سکے، تو میں کیسے مانوں کہ جو کیل وغیرہ نکالے تھے وہ سچ ہوں گے. اچھا ابھی بتا رہی تھی وہاں پہ کسی لڑکی کی آنکھوں سے خون آتا تھا، تو اس کا وہ تو میں نے سنا تھا انہوں نے ٹھیک کر دیا تھا. نہیں سر اس کو بھی کوئی ٹھیک نہیں کیا تھا. اس کو لڑکی کو نا ایک بیماری تھی، اس وجہ سے اس کی آنکھوں سے خون نکلتا. پھر مجھے بتائیں کہ اتنے مشہور کیسے ہیں، پوری اتنا وہ ویڈیو ان کی بڑی وائرل جا رہی ہوتی ہیں، بڑے فیمس ہیں ویڈیو کے اوپر. سر سب فیک ہے، کچھ بھی سچ نہیں ہے اس میں. صرف مشہور کرنے کے لیے خود کوئی سب کچھ کرتے ہیں، اور ہماری ایسی جاہل اقوام ہے جو ان پر یقین کرتی، اندھا یقین کرتی، جتنے پیسے وہ مانگتے ہیں لگا دیتے. اچھا مجھے ایک بات بتائیں، اگر آپ واقعی سچی ہیں تو آپ نے نقاب کیوں کیا ہوا؟ یہ پہن کے کیوں آپ نے انٹرویو؟ کیونکہ آپ سے جب میری بات ہوئی تھی آپ نے تب نقاب نہیں کیا ہوا تھا. سر میں نے یہ نقاب اور یہ اس طرح سے ماسک لگایا ہوا ہے تاکہ وہ جو ہیں مطلب کہ جادو وغیرہ تو وہ کرتے ہیں، اتنا تو مجھے پتا ہے کہ جادو وغیرہ وہ کرتے ہیں. پھر آپ کا تو کام نہیں ہوا. تو کام نہیں نہ ہوا، لیکن وہ صحیح والا جادو نا اتنا کر سکتے ہیں کہ انسان بیمار رہے یا مطلب کہ صحیح پراپر طریقے سے ٹھیک ہو جائے. ایسا کچھ بھی نہیں. اس لیے میں نے یہ ماسک وغیرہ پہنا ہوا ہے تاکہ مجھ پر وہ کوئی جادو نہ کروا دے، نہ اس کو پتہ چلے کہ میں کون ہوں اور جو فلاں لڑکی میرے پاس آئی تھی. اس وجہ سے میں نے منہ پہ ماسک پہنا ہوا ہے تاکہ مجھے پہچان نہ سکیں اور مجھے بھی کوئی جادو وغیرہ نہ کروا سکے. اچھا آپ کیا کہتی ہیں، یہاں پر جو لوگ ہیں وہ جو بلاوڑی شریف جاتے ہیں علاج کرواتے ہیں، آپ کو لگتا ہے ہوتا ہے علاج؟
سر نہیں، علاج تو نہیں ہوتا. ہم یہ کہہ سکتی ہوں کہ صرف اللہ کی ذات ہے جو ہمیں شفا دیتی ہے. ٹھیک ہے، جانا چاہیے پیروں کے پاس، وہ بھی دم وغیرہ کرتے ہیں، لیکن کسی پر اتنا اندھا یقین نہیں کرنا چاہیے کہ جیسے جیسے وہ بولتے جائیں اور ویسے ویسے وہ کرتے جائیں. یہ کالا جادو ہوتا ہے صرف. اچھا دوستوں، میں نے حق خطیب صاحب کے بارے میں بہت سنا ہے، بہت ان کی کرامات دیکھی ہیں. منہ سے کیلیں نکلتی ہیں جادو نکالتے ہوئے، پھر وہ سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں، جو ایک معذور ہوتا ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. ہمارا یہ موقف جو اس ٹائم جو ان سے لیا، اس کا ہمارا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں تک آگاہی پہنچائی جا سکے. کیا واقعی حق خطیب صاحب اتنے بڑے کرامت رکھتے ہیں؟ اور ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا اقرار الحسن صاحب نے انہیں چیلنج کیا مناظرے کے لیے کہ آپ آئیں سامنے، آپ کا ہم سارا بھانڈا پھوڑیں گے. تو آپ لوگوں نے کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دینی ہے. کیا واقعی حق خطیب صاحب اتنے بڑے پیر ہیں جو اس طرح کی کرامات ان کے اندر ہیں کہ ایک برسوں پرانا معذور جو ہوتا ہے وہ ڈسیبل ہے اور وہ ان کے دم سے وہ شفا پا جاتا ہے؟ لوگوں کی سنی سنائی باتیں سے پورے پاکستان میں پھیل رہی ہیں، لیکن آپ لوگوں نے ضرور بتانا ہے. جو وہاں پر گئے، میں ان سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ ضرور، ہمارا پلیٹ فارم آپ کے لیے حاضر ہے، آپ آئیں ہمارے پاس. اگر جن لوگوں نے شفا پائی ہے وہ بھی آئیں اور اپنا یہاں پر انٹرویو ریکارڈ کریں تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ ان میں سے سچا کون ہے. کیا واقعی حق خطیب صاحب اتنے بڑے پیر ہیں یا نہیں؟ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے لیڈر ٹی وی. اللہ حافظ.